السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي حافظ محمد عبد الرحمن ناصر، أنا في الفصل السادس، أنا في الطالب في المدرسة الأنصار العالمية. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله داعيا إلى رضوانه. أما بعد، أنا أحب الله سبحانه وتعالى لأنه خلقني وخلق أمي وأبي وجميع الناس، وخلقنا الطعام الذي نأكله، وخلقنا الماء الذي نشربه، وخلق لنا الطعام الذي نشربه، وخلق الإنسان والحيوان، وخلق الشمس والقمر، وخلق السماوات والأرض. میں محبت کرتا ہوں اپنے پاک اور بلند رب سے جس نے مجھے پیدا کیا، میرے ماں اور میرے باپ کو پیدا کیا، اس نے پوری کائنات کو پیدا کیا، اس نے ہمیں کھانے کے لیے دیا جو ہم کھاتے ہیں، اس نے ہمیں پینے کے لیے دیا جو ہم پیتے ہیں، اس نے ہمیں سب کچھ دیا، ہم اس کے محتاج ہیں، اس نے زمینوں اور آسمانوں کو بنایا، اس نے سورج اور چاند کو بنایا، اس نے انسانوں اور حیوانوں کو بنایا. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.